तुझे सपनों में सपनों में सपनों में तुझे सपनों में रोज बुलाए दुपट्टा मेरा मल मल का करूँ क्या इस चंचलता दुपट्टा मेरा मल मल का करूँ क्या इस चंचलता चाहे जब खटाए झूम के यहाँ आहा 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 लहराए मेरे शानों में मेरी जुल्फे झूम के और भी ये महक जाए जब घटाए झूम के इसे जितना समेटू बल खाए पट्टा मेरा मल मल का करूँ क्या इस चंचलता Here I am, I'm missing you. I have to feel this, baby. You're missing me too. ढांपे मेरे चेहरे को जागते में शाम से और भी ये महक जाए जब घटाए झूम के मुझे प्यार के रंग दिखाए दुपट्टा मेरा मल मल का करूँ क्या इस चंचलता दुपट्टा मेरा मल मल का करूँ क्या इस चंचलता तुझे सपनों में सपनों में सपनों में तुझे सपनों में सपनों में सपनों में तुझे सपनों में रोज बुलाए दुपट्टा मेरा मल मल का करूँ क्या इस चंचलता दुपट्टा मेरा मल मल का करूँ क्या इस चंचलता थैंक यू बहुत खूबसूरत आवाज़ सना, बहुत ही खूबसूरत सॉन्ग, ज़बरदस्त गाना आपने सुनाया, सभी महसूस हुए। आपसे गुफ्तगू भी हम करेंगे, लेकिन अब थोड़ा सा बढ़ते हैं जनाब शब्बीर कायम खानी साहब आपसे। अच्छा, ज़ाहिर है आपकी जो सियासी जमात से वाबस्तगी भी है, तो हम उस तरह तो बात नहीं कर रहे पॉलिटिकल हवाले से, लेकिन वैसे एक बात मैं कर रहा हूँ कि आपके जो कायद हैं इस वक्त, जो आपके चेयरमैन हैं इस वक्त, कायद का नाम लिया तो थोड़ा सा मुतग़य्यर चेहरा हुआ आपका, लेकिन बहरहाल इस वक्त जो चेयरमैन हैं आप, कोई ना कोई इस तरह की खूबी होती है ना, आदमी को बहुत पसंद होती है, तो क्या ऐसी खूबी है जो आप समझते हैं दूसरे लीडरान से मुमताज़ करती है उनको? देखिए, ये मुनासिब नहीं कि जिस तरह जो आपने बात की ना कि ये किसी दिन प्रोग्राम ईद वाले दिन ये ना ऐसे सवाल ना मैंने इसलिए पूछा ताकि दूसरे लोगों को पता चले कि इस खूबी की बिना पर मैं इस पार्टी में शामिल हूँ। दूसरे दिन के लिए पर्टिकुलर आज का दिन ना रखें, फिर बुलाइएगा, पूरा सोलो प्रोग्राम कीजिएगा, फिर जो जो आप चलो एक जुमला तो कहते हैं अपने लीडर के बारे में। अच्छा, उनमें एक सलाहियत है, उनमें एक काबिलियत है, उसी जो आपकी तरफ इशारा है उन्हीं कायद के ज़माने में नहीं, मैं तंज़िया नहीं कह रहा हूँ, मैं इसलिए कह रहा हूँ, एक होता है ना कि जी फजल रहमान साहब, उसको लाइक करने वाले कहते हैं कि सच्चा लीडर है, अल्लाह ताला उनमें सलाहियत दी। वो आज नहीं, वो 93 में वो उस वक्त भी फेडरल मिनिस्टर थे, और ज़ाहिर है अल्लाह ताला ने हर एक में कोई ना कोई सलाहियत दी होती है, उसकी वजह से आप वो सलाहियत की बुनियाद के ऊपर ही वो आज पार्टी के चेयरमैन भी हैं, और वो अभी इस वक्त फेडरल मिनिस्टर, अल्लाह ताला ने उन्हें इज़्ज़त दी है। तो यकीन फिर सबकी जिम्मेदारी बनती है कि जो अल्लाह ताला जिसको इज़्ज़त है उसकी इज़्ज़त करनी चाहिए, ना कि उस पर कोई तनकीद करनी चाहिए। नहीं, तनकीद आपकी और मेरी कोशिशों की वजह से ऊपर नहीं बढ़ता, इंसान अपनी सलाहियतों की बुनियाद के ऊपर जाता है। और कहने को तो हम कुछ भी कह सकते हैं, यार वो कैसे इतनी ऊपर जल्दी चला गया, तो यकीन उसमें कोई ना कोई रजामंदी होती है। अल्लाह फोर्स एक आदमी काम कर रहा है सर, मैं कह रहा हूँ अल्लाह ताला जिस पे राजी हो रहा है। आप ये तो कोई सवाल करना तो बहुत आसान होता है, लेकिन उसके पीछे आप देखो जो उनकी स्ट्रगल है, आप शायद जानते होंगे खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब को, कि वो आज से नहीं है ना, वो बुनियादी कारकुन हैं, वो APMSO के वो चेयरमैन रहे हैं, उसके बाद फिर वो
مختلف عہدوں پر رہے, جلا وطن رہے, وہ امریکہ چلے گئے, کافی تکلیفیں برداشت کی ہیں, کافی صعوبتیں برداشت کی ہیں, آج وہ پارٹی کے چیئرمین, اللہ تعالیٰ نے عزت دی. ایک ذہین آدمی آپ نے کہا جس کی وجہ سے یس آپ لوگ اس میں متاثر. آپ کے باقی اگر اور مزید اگر آپ کو کوئی سوال پوچھنے تو پھر کسی دن ضرور آپ. ارے نہیں سر, آپ ہر بات کو سیاسی لے آ رہے ہیں. میرا صرف مقصد یہ تھا ایک جملے میں ہوتا ہے نا کہ ڈسکرائب کیجیے اپنے لیڈر کو, وہ میں نے بات کی تھی آپ سے. میں نے کر دیا. آپ نے تو ایک جملہ نہیں کہا سر, آپ نے نہیں مزید اور پوچھ رہے ہیں. آپ اپنے لیڈر کو ایک جملے میں کس طرح ڈسکرائب کریں گے, یہ میں بات کر رہا ہوں. جی جی, سچا اور مقبول. اب اس میں آپ اگر 15 منٹ لیں تو سر آپ نے کیا ایک جملہ نہیں کہا نا, اس وقت آپ نے جملہ استعمال نہیں کیا تھا نا کہ آپ نے جب میں نے اس لیے کہا آپ کی گفتگو میں لب لعاب یہ نکالا کہ بھائی ایک پڑھا لکھا اور سچا آدمی جس کے پیچھے آپ چل رہے ہیں. آپ یہ چھوٹے ہیں, آپ میں اس عمر میں آپ پھر سیاسی کر رہے ہیں. آپ پھر سیاسی کر سر, آپ کسی بھی پارٹی کے لیڈر کو پسند کرتے ہیں نہیں کرتے؟ بالکل کرتے ہیں. کس کو؟ میرا اصل جو میں پسند کرتا تھا وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب. کیا خوبی ایسی جو سب سے پسند تھی آپ کو ہے؟ بلکہ ٹرو پولیٹیکل لیڈر, غریبوں کی آواز, جو کہا وہ بھی کیا, جو نہیں کہا پاکستان کو وہ بھی دے گیا, اور اپنا نہیں پورے خاندان کی اپنی قربانی دے کے اس پاکستان کو ناقابل تسخیر بنا گیا. یہ خوبیاں ہیں جس کی وجہ سے آپ سمجھتے ہیں آج کے اس دور میں. اور تقریباً اب تو ایک فیشن بن گیا, ہر پارٹی کا لیڈر ان کا نام لے کے سیاست کرتا ہے, چاہے وہ ان کی پارٹی کا لیڈر ہو یا ان کی پارٹی کا. وہ اپنی تقریروں میں اس کا نام لے کے اس کی تعریف کر کے آگے گیا, اس کی فٹ اسٹیپ پہ آگے گیا. ہے سر یہ بات؟ میں اس موضوع پہ آج بات کرنا. اچھا آپ بات کرنا نہیں چاہ رہے. نہیں, اس موضوع پہ آج بات کرنے کا سر موسیقی کی بات کیوں نہیں کر رہے آپ؟ کوتاہی ہوتی ہے, خوبیاں بھی ہوتی ہیں اور ساری چیزیں. موضوع آج کا دن, آج دوسری بات کریں, آپ مٹھائی کی بات کریں, گوشت کی بات کریں. موسیقی کیوں بات نہیں کر رہے؟ موسیقی سنیں. آپ کس کو سنتے ہیں آپ زیادہ؟ میں آبدہ پروین, میں فوک زیادہ سنتا ہوں, میں آبدہ پروین کو سنتا ہوں زیادہ. اچھا, پاکستان میں آبدہ پروین, ریشما مرحوم بڑی ظاہر ہے, دونوں بہت لیجنڈ پاکستان کی بڑی سنگر. کون سی آبدہ پروین صاحب کو کافی کوئی اس طرح غزل گیت کیا اچھا لگتا ہے آپ کو؟ ظاہر ہے وہ گیت نہیں, آپ کو پتہ ہے وہ تو فوک سنگر ہیں, اور ان کی آواز میں جو اللہ تعالیٰ نے جادو دیا ہے تو ان کا اس کا کوئی نام البدل نہیں ہے, اور وہ بڑا ڈوب کر گاتی ہیں. عارفانہ کلام ہوتے ہیں ان کے, وہ اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہوتی ہیں گاتے ہوئے. اثر کرتا ہے لوگوں پر, اثر کرتا ہے. تو میں ایک قصہ میں سنا دوں. میں منسٹر تھا اس وقت کلچر کا, ٹورزم, کلچر, اسپورٹس. تو ایک بھٹشا میں ایک تقریب تھی, حضرت شاہ عبدالقدیر بھٹائی کا عرس تھا, تو اس میں بھی بیٹھا. میرے ساتھ اس وقت جو سی ایم تھے ارباب غلام رحیم صاحب, وہ بھی میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. جی جی, تو وہ جانے لگے تو میں نے کہا ابھی آبدہ پروین صاحبہ اسٹیج پر ہیں تو ان کو ایک دو کلام سن کر آپ ضرور جائیے گا. تو پھر انہوں نے ٹائم دیکھا اور ان کو جانا تھا مٹیاری اس وقت, تو چلو بولے بیٹھ جاتا ہوں میں. لیکن جب آبدہ پروین نے جب گانا شروع کیا, اور آپ یقین کرنا کہ صبح جب اذان ہو رہی تھی اس وقت بندے وہ بیٹھے رہے, پھر وہ بیٹھا رہے, یعنی اتنے وہ مدوش ہو گئے, یعنی ان کی آواز میں تو بات آواز کی نہیں, تو اس طرح ڈوب کر گاتی ہیں. اچھا, آپ کو کون سی سنگر پسند ہے؟ آپ خود اتنے اچھے گاتے ہیں ماشاءاللہ. سر نے کہا ہے کہ آبدہ پروین پاکستان کی بہت بڑی لیجنڈ ہے. مجھے تو سارے سنگرز پسند ہیں, کیونکہ سنگرز تو گاتے ہی اچھا ہے نا. دیکھو اساتذہ تو ہے ہی نا. اب آپ کوئی بیدن صاحب کا نام لے, نور جہاں کا نام لے, آبدہ پروین, یہ تو مجھے عاطف اسلم بہت میری آپ کی پسند سے بالتر ہے. مجھے عاطف اسلم پسند ہے. عاطف اسلم, بس عاطف اسلم آج کے دور کا ظاہر مقبول سنگر ہے. آپ غالہ صاحب, آپ کو میوزک سے کتنا ہے, مطلب فارغ اوقات میں سنتی ہیں میوزک بھی؟ میوزک مجھے پسند ہے, اور میں زیادہ تر ینگ لوگوں کا میوزک مجھے پسند آتا ہے, کیونکہ بچیاں ینگسٹرز کے میوزک سنتی ہیں, اور تو اکثر فرینڈس وغیرہ وہ کہتی ہیں کہ تم یہ کون سا نیا گانا تم نے سنا ہے. تو کیونکہ بچوں کے ساتھ آپ سنتے ہیں تو اس لیے آپ ینگ اس کو لوٹ کو پسند کرنے لگتے ہیں. بٹ آبویسلی پاکستان, کیونکہ میں ہیریٹیج اور کلچر کی پارلیمنٹری سیکریٹری بھی رہ چکی ہوں, اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ پاکستان کلچرلی بہت اسٹرانگ ہے. نہ صرف یہ کہ کلچرلی اسٹرانگ ہے, بلکہ ہمارا جو ملک ہے وہ انتہائی ٹیلنٹڈ لوگوں کا ایک ملک ہے. بالکل, اور ہمارے پاس 70% جوان لوگ ہیں, جس میں 50% سے زیادہ خواتین ہماری پاپولیشن کا حصہ ہیں. تو صنف نازک, تو جہاں پہ صنف نازک ہو, جہاں ینگ لوگ ہوں, جہاں ایسپریشنز ہوں, جہاں لوگوں نے آگے جانا ہے, آپ کتنا بھی نوز ڈائیو کر دیں اکانومی کو,
اگر آپ کے پاس یہ ینگ پاپولیشن موجود ہے, آپ کے پاس ایک اچھا لیڈر موجود ہے, آپ کے پاس جو ہے خواتین موجود ہیں, تو آپ کبھی ہار نہیں سکتے, آپ نے آگے جانا ہے, بالکل اوپر جائیں گے آپ. دیکھیے جب امنگ کے ساتھ لوگ آگے بڑھتے ہیں تو میوزک بھی سنتے ہیں, کیونکہ میوزک کے بغیر آپ کی موومنٹ کبھی کبھی آپ ایکسرسائز, اگر انٹینس ایکسرسائز کریں گے تو آپ میوزک سنیں گے. اگر آپ کوئی تیاری کر رہے ہوں گے کسی میچ کی ہے کچھ, تو اس میں بھی ون ٹائم آپ نے اپنے آپ کو ریلیکس کرنے کے لیے میوزک سننا ہے. کچھ لوگ, میں میوزک سنتی ہوں. دوسری یہ کچھ لوگ جو ہیں, اگر آپ صوفیانہ اس کی کلام کی طرف آتے ہیں تو کئی دفعہ آپ نعتوں میں بہت زیادہ اپنے آپ کو انوالو کرتے ہیں, اپنے آپ کو اس میں محسوس کرتے ہیں. کلام سنتے ہیں, عارفانہ کلام ہے. اور دیکھیں راحت فتح علی ہیں, ان کے جو چچا تھے نصرت فتح علی خان, ان لوگوں نے بہت میریکولس, یہ آپ کو دونوں جو نام لیا آپ نے, پورا انہوں نے پاکستان دنیا اسلام پھیلانے کا ذریعہ بھی بنے ہیں, بالکل ایک ریپرزینٹیٹیو بن گئے وہ لوگ. تو اس میں پھر اچھا دوسری بات یہ کہ آرٹ جو ہے اس کی کوئی باؤنڈریز نہیں ہوتی. آرٹ جو ہے وہ کلچر جو ہے وہ کس کو آپ بند نہیں کر سکتے, بالکل وہ اسپریڈ آؤٹ ہوتا ہے, لوگوں میں پھیلا ہوا ہوتا ہے. ہر شخص, اگر کوئی کہیں اور ملک کا کوئی ایکٹر ہے جو بہت اچھی ایکٹنگ کرتا ہے, آپ کتنا بھی فلم نہ لگنے دیں ان لوگوں کی, مگر کہیں نہ کہیں لوگ وہ فلم دیکھ لیں گے, کہیں نہ کہیں وہ لوگ اس کو, ہمارے یہاں پابندی ہے, چاہے ہمارے یہاں ہو یا دوسرے سائڈ پہ ہو, مگر لوگوں کو ہمارے ایکٹرز کے بارے میں بھی پتہ ہے اور ہمیں دوسرے سائڈ کے بارے میں پتہ ہے. اس طرف میں آتا ہوں. نواز زہیر صاحب, عارفانہ کلام پسند ہے, ظاہر نئی جنریشن کی بھی سنتے ہیں, وہ انہوں نے بتایا ان کو بھی. آپ کے بارے میں تو ظاہر یہ کہا جاتا ہے رومانٹک گانے زیادہ پسند, شوق سے سنتے ہیں آپ. مجھے غزلیں بہت پسند ہیں. اچھا غزلیں, چاہے وہ راحت فتح علی کر رہے ہوں, مہدی حسن ہوں, ادھر سے جگجیت ہوں, کشور ہوں. لیکن جب سما سنتے ہیں تو پھر وہ ایک الگ ہے, اس میں تو کوئی عابدہ پروین کا مقابلہ ہی نہیں ہے, وہ ایک الگ کلاس ہے. اچھا میوزک سے, سر میوزک سے ایج کا تعلق ہوتا ہے؟ بالکل ہوتا ہے. جب میں ینگ تھا ان کی ایج میں مائیکل جیکسن کو تو بہت پسند کرتا تھا, اس کے گانے کو, اس کے ڈانس کو. ایج کے ساتھ ساتھ چلنا بھی چاہیے. اب اگر اس ایج میں مائیکل جیکسن کو پسند کروں یا اس کی چیزیں اس کی فالو کروں, آپ بھی اپنے آپ کو چینج کریں ایج کے ساتھ. آپ بھی آپ چینج نہیں ہو رہے, مجھے لگ رہا ہے آپ وہی ٹین ایج میں ہیں, آپ ابھی تک ٹین ایج میں ہیں, ذرا سا باہر آئیں. لیکن آپ جان بوجھ کے سارے میل سنگرز کے نام لے رہے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں, کسی پرانے سنگر کا نام لیتے ہیں. گھر والے تو ظاہر دیکھتے ہیں سب کی چینل. چترا تھی جگجیت کے ساتھ, غزلوں میں مجھے وہی پسند ہے, باقی کوئی ایسی وہ ہے نہیں. اب تو پروین کی میں نے بات کی, ینگ سنگرز میں یار میں ٹو بی آنیسٹ اب بہت زیادہ ان لوگوں کو وہ کرتا ہوں, میں نے بہت موٹیویٹ کیا. ان کو بھی کیا, اس سے پہلے میں نے بھی ذکر کیا نئی باز روفی کے بیٹے اب بھی اپنا لائے, میں اس کو بہت عرصے سے کہتا تھا دوسروں کے گانے گانا چھوڑو یار, تم لوگوں کی اتنی اچھی آواز ہے, اپنے گانے لاؤ, اپنے سانگ لاؤ, اپنے البمز لاؤ. جو تم سے پہلے ایرا کے لوگ تھے وہ ایک البم ختم نہیں ہوتا تھا دوسرا آ جاتا تھا, ایک ختم نہیں. نازیہ حسن تھی, زہیب تھے, دیکھیں کتنے ان نے البم سے اتنے پیسے اس ایج میں کما لیے تھے, اس ایرا میں, کہ آج کل لوگ بڑے بڑے اس میں نہیں کما پاتے. تو تھوڑی سی محنت کرو, دوسروں کے گانے چھوڑ کے اپنے گانے گاؤ, تو وہ ہے. میں تو ینگسٹر کو یہ بولتا ہوں. سر آپ بھی سمجھتے ہیں صحیح کہا زبیر, ایج کا تعلق ہے, مطلب اسکول کالج میں کسی اور طرح کا میوزک, پھر شادی ہو گئی, پھر غمزدہ میوزک, پھر آپ سے انہوں نے کہا نا, نوید صاحب نے کہا نا کہ آپ بھی اب ذرا سوچیں. محسوس کر رہا ہوں. سر آپ نے بتایا نہیں اس بات کا, اسکول کالج میں بھی رومانٹک میں سنتے رہے. ظاہر عمر کے ساتھ ساتھ انسان میں تبدیلی آتی ہے, یہ ایک ہیومن نیچر انسان کی وہ ہے. تو اگر آپ جس طرح اس ایج کے اندر وہ انہوں نے کہا کہ اگر مائیکل جیکسن سنتے ہیں آپ بھی سننا چاہیے اپنے ینگ ایج کے گانے سننے. لیکن مزے کی بات سننے, اس میں کیا مائنڈ نہیں کیا بات ہے. ہم نے تو ینگ ایج میں بھی, جب ایج ہماری ٹین ایج تھی, تب بھی ہم نور جہاں کی غزلیں سنتے تھے, یا جگجیت, یا اس طرح سے. سر وہ تو اس دور میں مائیکل جیکسن سنتے رہے, آپ ظاہر ہے گاؤں سے تعلق ہے, وہ ایک شوق ہوتا ہے. جیسے ہمارے ساتھ تعلق ہے, آپ علن فقیر سنتے ہوں گے, ظاہر تھوڑا سا فرق تو ہوگا نا. نہیں, اس میں گاؤں اور شہر کا نہیں ہے. سر کلچر کا فرق نہیں ہے جی, کلچر تو ہوتا ہے نا. فوک میوزک ہم زیادہ سنتے ہیں, گاؤں میں رہتے ہیں. جی جی جی. اس زمانے میں آپ بھی فوک سنتے ہیں. عابدہ پروین آپ نے نام لیا, فوک میوزک کا بھی نام لیا, علن فقیر صاحب, مائی بھاگی. سنا تو سب کو تو سنا ہی نا. دیکھو آپ کو پتہ ہے کہ مارکیٹ میں سب چیزیں اویلیبل ہیں, کیسٹیں, ساری چیزیں تھیں اس وقت تو بڑی کیسٹ آتی تھی, پھر وہ سی ڈی آنے لگی ہے, اس طرح مطلب چینج ہوتی رہے وقت کے ساتھ ساتھ. تو یہ نہیں کہ شہروں میں زیادہ اویلیبل ہوتی تھی, موبائل آپ کے پاس ہے, اور اب آپ کو جانے ضرورت ہی نہیں ہے آپ کو. تو آپ تو بس کتنی ہیلپ ملتی ہے آپ کو ان چیزوں سے؟ اب تو
آپ کے انٹرنیٹ موجود ہے, ایک کلک پر دنیا بھر کا میوزک دیکھ لیں, کون کیا لکھ رہا ہے, کون کیا پڑھ رہا ہے, تمام چیزیں ہیلپ مل رہی ہے ان چیزوں سے؟ کافی ہیلپ, بہت آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا دور ہے اب تو یعنی میوزک میں تو ہر کام آسان کر دیا نا, ہر چیز بہت ایزی ہو گئی, اور ڈسٹریبیوشنز آ گئیں جو گلوبلی ٹریک کو ریلیز کیا جاتا ہے نا جس طرح, تو اب تو بہت آسان ہو گیا. سبسکرپشن سالانہ کوئی بھی شخص وہ پرچیز کر کے اپنا گانا ریکارڈ کر کے اور بہت آسانی سے یعنی ایک پروفائل کریٹ کر کے اپلوڈ کر کے اور اس کو گلوبلی ڈسٹریبیوٹ کر سکتا ہے. یہ آسانیاں پہلے ایسا ہوتا تھا کہ کسی ریکارڈ لیبل کے پاس جانا ہے اور اس سے معاہدہ کرنا ہے, پھر آپ سمجھ رہے ہیں نا. تو اب تو ہر شخص کے ہاتھ میں دے دیا نا, ایک فون کے اندر ہے, اور گانا کس طرح سے گلوبلی ریلیز کرنا ہے, وہ ڈسٹریبیوشنز بہت ساری آ گئی ہیں. اس سے تھوڑا نقصان نہیں ہوا سر, میں آتا ہوں, اس سے نقصان نہیں ہوا کہ اب ہم مبارکباد بھی دے رہے ہوتے ہیں موبائل پہ, واٹس ایپ پہ میسج کر دیتے ہیں عید کی مبارکباد بھی ہے تو بنا بنایا میسج. پہلے ہم جایا کرتے تھے یا عید کارڈ بھیجتے تھے, آپ کو نہیں لگتا کہ وہ بہتر تھا یا اس کو آپ زیادہ انجوائے کر رہے ہیں؟ میں نے کہا دیکھو وقت کے ساتھ ساتھ تبدیلیاں آتی رہی ہیں نا. دیکھو ایک دور بھی دیکھنے کی زمانہ تھا تو یہ لوگ جو حکیم ہوتے تھے وہ نفس کو پکڑ کر آپ کی بیماری کی تشخیص کیا کرتے تھے. لوگ سورج کی شعاؤں سے اور اس سے وقت کا ایک تعین کرتے تھے, لوگ پتھر سے آگ جلایا کرتے تھے. وقت کے ساتھ ساتھ ساری چیزیں کبوتر کے اندر کبوتر ختم ہو جایا کرتا تھا. اب وہ زمانے کی بات ہو رہی ہیں, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ساری چیزیں تیزی کے ساتھ تبدیل ہوتی رہی ہیں. اور جب سے یہ آئی ٹی کا دور آیا تو آپ کو بڑا بہت مزید تیزی کے ساتھ نزدیک لیا ہے لوگوں کو. ایک زمانہ تھا ہم اور آپ تختی لکھتے رہے, سلیٹیں لکھتے رہے, لیکن آج اگر بچوں کو ہم تختی دکھائیں, سلیٹ دکھائیں تو وہ تو اس کے لیے بڑا ایک عجوبہ ہوگا. بالکل میوزیم میں. لیکن آج آپ کو پتا ہے چھوٹا بچے کے ہاتھ میں آپ کو پتا ہے فون, اینڈرائڈ فون ہے. تو یہ وقت کے ساتھ ساتھ زمانے نے ترقی بھی کی اور تیزی کے ساتھ تبدیلی دوریاں بڑھی ہیں یا تبدیلیاں ہو گئی ہیں اس سے؟ میرا خیال اس سے دونوں ہی باتیں. قربت اس لیے بڑھی کہ جو آپ کے جو ایسے بہت سے آپ کے فرینڈ, ایسے دوست عزیز احباب تھے جو بچھڑے ہوئے تھے, مل نہیں پا رہے تھے, اس ٹیکنالوجی آپ کو قریب کر دیا. کوئی امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے, مثال کے طور پہ میرے اپنے رشتے دار ہیں انڈیا میں رہتے تھے, کبھی رابطہ ہی نہیں تھا. کبھی کوئی اگر انڈیا سے کوئی خیر خبر کوئی سماچار آ جاتا تو پتہ چلتا تھا ان کی خیر خیریت. جب سے یہ میسنجر اور واٹس ایپ اور یہ ساری آئی واٹس ایپ, تو ساری چیزیں وہ رشتے داریاں دوبارہ سے تازہ ہو گئی ہیں. تو ایک اس طرح, اور دوریاں بھی ہوں گی. دوریاں اس لیے ہو گئی کہ بچے پہلے سب ایک کامن گھر میں بیٹھے ہو گئے گپ شپ مارا کرتے, ہمارے ہاتھ میں فون ہیں تو سب لوگ فون میں لگے ہوئے ہیں. تو یہ دونوں ملا جلا رد عمل ہے. آج دور کے تقاضے, آپ یہ سمجھتی ہیں اس سے دوریاں بڑھی ہیں کہ ہم پہلے مبارکباد دینے چل کے جایا کرتے تھے؟ میرے خیال میں تو قریب ہوئے ہیں لوگ. اچھا قریب ہو گئے اس سے. جو بات ہو رہی تھی آج سے 20-25 سال پہلے گلوبل ولیج کی, کہ گلوبل ولیج ہوگا, سب لوگ ایک جیسا سوچیں گے. اب آپ دیکھیے سب جوان لوگ ایک طرح سوچ رہے ہیں, اچھا سوچ رہے ہیں. میں ہمیشہ میں سمجھتی ہوں کہ ہم سے جو اگلی جنریشن ہے وہ ہم سے بہت بہتر ہے اور وہ ہم سے بہت آگے جائے گی. اور جو ہماری خواب اور امیدیں تھیں جس پہ شاید ہم وہ اتنا اسٹرگل نہیں کر پائے, ہماری گریٹ ہوپ ہے کہ ہمارا جو نیا نوجوان ہے وہ انشاءاللہ ان کی تکمیل کرے گا, ان تک پہنچے گا. ان کے پاس خیال بھی ہے, سوچ بھی ہے, تعلیم بھی ہے, اور وہ جذبہ ولولہ اور وہ ساری طاقت بھی ہے جس سے وہ پاکستان کو آگے لے کے جائے گا. زبیر صاحب آپ تو سر مسکرا رہے تھے, کوئی ایج کی بات ہوتی ہے مسکراتے ضرور ہیں آپ. ایکچولی سر چیز ایج کے ساتھ چینج ہو رہی ہے. آپ نے موبائل کی بات کی, میوزک کی بات کی, آپ نہیں چینج ہو رہے ہیں, مجھے اس کی بڑی فکر ہے. اچھا باقی بات جو ہے کر کے آپ کی طرح قریب قریب آنے, تھوڑا سا آپ اس بارے میں غور کریں. آج ایک بچہ لیاری میں ایک گانا گاتا ہے, اس کو یوٹیوب پہ ڈالتا ہے اور ملینر ہو جاتا ہے. تو یہ آج کے دور میں اتنا ان چیزوں کا اتنا فائدہ ہے. کیا وہ سیاست میں آتا ہے اور ملینر ہو جاتا ہے؟ تو انہیں اس میں بڑی اسٹرگل کرنی پڑتی ہے, سیاست بڑی اسٹرگل کرنی ہوتی ہے. ایک رات میں تو آئے اور میں نے بن گئی ہوں, ایک رات میں ایک یوٹیوب سے لوگ تو آئے اور ایم پی بن گئے. آپ تو ظاہر ہے ایک اسٹرگل ہے نا آپ کی, تو کہ 40 سال ہو گئے میں سیاست میں. میں اب ہمارے بھی بہت سارے دوست ایسے ہیں, ابھی جی 4 مہینے پہلے پارٹی جوائن کی تھی, اب وہ ایم پی ایم این اے بن گیا. مطلب یہ بھی ہے, یہ بھی کہیں گے جدید تقاضے ہیں. یہ بھی بالکل ایسے کہنا ہے, ایسے بہت ساری پارٹی میں, کہ آپ مخصوص بات نہیں کر رہا کسی تو آپ کی پارٹی کی یا کوئی بی ٹی آئی کی یا کوئی مخصوص پارٹی کی, بہت ساری پارٹیز میں سے لوگ ہیں. اچھا یہ بات بھی ہے جس طرح ہم نے بات کی, تو دوریاں بھی ہیں اس سے سمٹی ہیں کچھ, اور قربتیں بھی بڑی ہیں کچھ اس سے. لیکن اس میں ایم کیو شامل نہ کریں آپ. میرے خیال میں نہیں, میں جنرلی بات میں تو پازیٹیو لوں گا. آپ تو ہر بات ایم کیو پہ, ایسی بات نہ کریں. ہر بات عید پہ لیں آپ, ایم کیو پہ نہ لیں.
कुर्बानी भी लें, आज तो कुर्बानी का नाम है। हाँ यस मैं तो इसको पॉजिटिव लेता हूँ। इसके जो टेक्नोलॉजी जो डिस्कवर हो रही है उसके फ़ायदे ही हो रहे हैं नौजवानों को भी, और खाली नौजवानों को भी नहीं, लेट एज के लोगों को भी हो रहे हैं। अगर वो टेक्नोलॉजी के साथ सिंग आपस में अपने आप को कर लें तो बहुत फ़ायदे हैं। इससे कोई दूरियां बढ़ नहीं रही, सिमट रही हैं यार दुनिया। आज हमने सोचा था कि कभी अभी एक लम्हे में यहाँ से कॉल करूँ, न्यूयॉर्क में क्या टाइम हो रहा है कुछ नहीं है, अगले लम्हे उधर बैल बज रही है, मैं अपने कज़न के साथ इंतजार किया करते थे तो खत आएगा, कोई पैगाम देगा आकर। कभी हम जब बाहर थे तो हमको अपनी वालदा से बात करने के लिए, मैं बहुत ज़्यादा पुरानी बात नहीं कर रहा, मैं अब 90s की बात कर लें तो जी हाँ, हमको बड़ी मुश्किलात होती थी उधर से फ़ोन करें, या पाकिस्तान से 5-10 साल और पीछे नहीं तो ट्रंक कॉल बुक करनी पड़ती थी बाहर, फिर जाके कहीं आवाज़ सुनते थे वो भी गड़गड़ आती थी, उतने बीच में ऑपरेटर बोलता था जी टाइम पूरा हो गया। आजकल तो ये सब चीज़ें अब आज सब चीज़ें सब बहुत आगे निकल गए, दुनिया को बहुत फायदा है। इसको नेगेटिव नहीं ले, बिल्कुल नेगेटिव नहीं, नेगेटिव नहीं है। मैं इस पे जा रहा हूँ टाइम के साथ चेंज हो, क्योंकि बाहर की आपने बात की, ज़ाहिर साहब आपने सफ़र किया होगा, शबीर साहब आपने भी सफ़र किया होगा, ख़ासतौर पे अमेरिका वगैरह के हम सुनते हैं कि जी वहाँ जाएँ एयरपोर्ट पे तो ख़ासतौर पाकिस्तानियों के साथ जो सलूक होता है कि जी फिंगरप्रिंट, उसके बाद आंखें चेक हो रही हैं, उसके बाद कान चेक हो रहे, लगता है किसी क्लिनिक में आदमी आया हुआ है। तो ये सर ये मखसूस कर दिया है पाकिस्तानियों के लिए हमारे पासपोर्ट की इज्जत, ये सबको उन्होंने एक ही लाइन में खड़ा किया हुआ है, वो सबको चेक करते हैं, ऐसा नहीं है खाली पाकिस्तानियों के लिए, ऐसा नहीं। हमारे तो वज़ीर आज़म गए थे, उनका बेल्ट भी उतरवा लिया था उन्होंने। ज़ाहिर है वो मेटल है तो सबको ही करते हैं, मतलब जो सफ़र कर रहा है उसको पता है, जो जा रहा है बाहर जा रहा है उसमें, तो उसमें कोई बुरी बात नहीं है। अगर सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से अगर वो कर रहे हैं तो जब भी तो आप देखें ना कि वहाँ पे मुल्क अमेरिका की कोई बात मान लेते वहाँ पे, क्यों सर अमेरिका की कोई बात मान लेते तो वो सही कर रहा है, अमेरिका हमें हरा दिया, ठीक है यार उसका बनता है यार। नहीं आपने पूछा ना कि वो इस तरह से पाकिस्तानियों के लिए, पर्टिकुलर पाकिस्तानियों के लिए नहीं, ऐसा नहीं होता है, सबके लिए कि यार हम गए बड़ी बेइज्जती की। असल में बात यह है कि पाकिस्तानी जो हैं वो डिसिप्लिन में रहने के आदी नहीं है। अच्छा इसलिए जहाँ पे भी हमें डिसिप्लिन करने की कोई भी कोशिश करता है, अगर हम एयरपोर्ट पे लाइन लगा के खड़े हुए हैं और हमें थोड़ा देर हो गई तो शोर मचाना शुरू हो जाएंगे, मगर अगर अमेरिका में या यूरोप में वही लाइन लगाएंगे तो चूँ भी नहीं करेंगे, हमें आदत पड़ चुकी है, क्योंकि गुलामी के सोच है। देखिए अपने मुल्क के अंदर अगर आप डिसिप्लिन क्रिएट करें, अपने इदारों के साथ आप ज़रा सा तमीज़ से पेश आएँ, इदारे वाले भी अपने आप को हुक्मरान ना समझें कि जैसे कोई खातून आई तो उनकी पिटाई कर दी किसी सिक्योरिटी वाली औरत ने, किसी बच्चे लड़के की पिटाई कर दी सिक्योरिटी वालों ने, कि वो जी हर किस्म के लोग होते हैं जो ट्रैवल करते हैं, कोई नॉर्मल होते हैं, कोई ज़रा सा डिफरेंट होते हैं, कोई इमोशनल लोग भी होते हैं। तो जो वो लोग हैं जो ट्रेंड हैं उनको ज़रा सा अपनी तमीज़ दिखानी चाहिए पैसेंजर्स के साथ और बिहेव करना चाहिए, क्योंकि जो मुल्क से बाहर जाता है वो अपने सफ़ीर होता है मुल्क का सफ़ीर है, और फिर वो मुल्क वापस जो लोग आ रहे हैं, जो मुल्क पे पैसा खर्च करते हैं, मुल्क में पैसा भेजते हैं, उनकी कुछ तो इज़्ज़त करें आप। जो लोग बड़ा टैक्स देते हैं, जो कॉर्पोरेट वर्ल्ड के लोग हैं जो बड़ा टैक्स देते हैं, जिनकी तनख्वाहों से 40% टैक्स कट जाता है, उनको किसी किस्म की भी सहूलत नहीं मिलती, बिल्स उनके उसी तरह बड़े आते हैं, उनको उसी तरह लाइन में खड़ा। तो कोई चीज़ तो हो, जो लोग ज़्यादा टैक्स दे रहे हैं या जो लोग पढ़े लिखे हैं, वो मतलब कुछ हमें अपनी सोसाइटी में खुद अपने गिरेबानों में झांकना होगा, बियॉन्ड पार्टी, बियॉन्ड एनी पार्टी एफिलिएशन। हमने ये सोचना होगा कि हम पाकिस्तानी हैं, कि हम अपने मुल्क को ठीक करना चाहते हैं, तो उसके लिए पहले हम खुद अपने आप को थोड़ा में झांकिए जी, जब ज़ाहिर तब्दीली आ सकती है। और अब तब्दीली की ज़ाहिर बात करूँगा, फिर ख़ासतौर से शबीर कायम खानी भाई तो लाजमी कहेंगे सियासी बात हो गई, हालांकि एक आम सी बात है तब्दीली। सर आपकी ज़िंदगी में क्या तब्दीलियाँ आई शादी के बाद? अभी ज़्यादा बेहतर लगती है आपको, अच्छी लगती है? फिर मेरी शादी को 25-30 साल हो गए। अपनी बात करें, भूल भी गए आप अपनी बात करें, शादी को 10 साल हो गए, नहीं हुई, मुझको तो लग रहा है 10 साल हो गए। अच्छा सही टाइम पे हो जाती तो बेहतर होते। सही टाइम पे देखिए हर चीज टाइम के साथ चेंज होती है। शादी के बाद की ईदें ज़्यादा, शादी से पहले की लाइफ लोग एक दोस्तों की लाइफ, सर खुल के बोले, ठीक है ना, दोस्तों की लाइफ होती है, बंदा जो होता है वो दोस्तों में फिर रहा होता है, तो पहले वाली अच्छी थी ज़्यादा। हाँ, और उसके शादी के बाद ज़ाहिर सी बात है लाइफ चेंज होती है, दोस्ती खत्म होती है, आप अपनी फैमिली को टाइम देते हैं, फिर फैमिली बढ़ती है, बच्चे होते हैं, उसकी प्रॉब्लम। सर ये बात किस हद तक दुरुस्त है? मैं चाहूँगा मुख्तसर भी जवाब दें आप, ताकि थोड़ा सा आगे भी चलें हम, कि उम्म कहा जाता है, शबीर साहब से भी मैं सवाल लाजमी पूछूंगा कि जी हर शरीफ आदमी कह लीजिए कि ये वो अपनी वाइफ से लाजमी डरता है, ये क्या है सर, ये मुहावरा है या हकीकत है? यार ये
आप जैसे लोगों ने सवाल ये किया हवा है बनाया हुआ है, अच्छा, डरता नहीं है अपना कोई? जैसा आप हर एक को समझने लगते हैं ना, जो कुछ आपके घर में बीत रही होती है, आप जैसे 2-4 लोग होते हैं जो चाहते हैं सबके साथ वही, लेकिन सबको तुम्हारे जैसा सबके साथ नहीं होता, बेफिक्र हो। सर ये आप जो एक मैं कवर कर इसमें रहे हैं ऐड करना चाहूँगी, जितना जिसका रुतबा बड़ा है उतना ही वो अपनी बीवी की इज्जत करता है। दे सर, अब जवाब दें। इज्जत करना एक अलग बात है, इज्जत करने का मतलब है घर का माहौल दुरुस्त रखना। करना एक अलग बात है यार, इज्जत करना एक नहीं, अलग जो बात है। हमारा जो माहौल है उसमें ये कि अगर कोई आदमी अपनी बीवी की इज्जत कर रहा है, उसका लिहाज कर रहा है, उसकी बात को तरजीह दे रहा है दूसरे मामलात में, तो फिर उसको बीवी का गुलाम और डरपोक्स कहना शुरू कर देते हैं। ये बिल्कुल गलत बात है कि ये दो पहिए। मैं इनकी बात से इत्तफाक करता हूँ, बिल्कुल सही फरमाया इन्होंने कि हमारा मुआशरा ऐसा है ना, तो हमें अपनी सोच में तब्दीली लानी चाहिए। बशमूल में खुद मतलब हमें सोच में तब्दीली लानी चाहिए कि हम अगर किसी खातून की रिस्पेक्ट कर रहे हैं, मतलब अपनी बीवी की रिस्पेक्ट, नहीं खातून की कोई भी हो रिस्पेक्ट करना, तो नहीं, बीवी की नहीं करें और दूसरी खातून की करें तो क्वेश्चन मार्क। पर्टिकुलर बीवी की बात हो रही तो उसमें मतलब रिस्पेक्ट करना तो एक ये क्या भाई, ऐसा तो नहीं कि आप अपनी बीवी रिस्पेक्ट करो, कोई खातून कोई भी हो घर के अंदर, यानी कि आप उनकी रिस्पेक्ट ना करें। नहीं, बिल्कुल सबकी करना, पर्टिकुलरली बीवी की आप रिस्पेक्ट करें। ज़रा आपकी शरीक हयात है, और हमारे मज़हब ने भी हमें नहीं कहा कि खुदा ना करे। कहा यह गया है कि जो औरत अपने शौहर की, अगर किसी शौहर के बारे में मालूम करना हो तो उसकी बीवी से पूछो, किसी आदमी के बारे में मालूम करना हो तो उसकी बीवी से पूछो, बिकॉज वो अगर तारीफ करती है। वो हस्बैंड वो शो डरते हैं जो गलत काम कर रहे हो, लेकिन अपनी बेगम से डरते होंगे, वो अपनी बेगम से जरूर डरते होंगे। बहुत सारी बीवियां तो नहीं डरते, तो क्या मतलब है, रोब है उनका घर में? नहीं, हमारे यहाँ वही माशरे वही बात है, हमें अपनी सोच को थोड़ा चेंज करना सोच है। को। और हमेशा ये सही बहुत सी बात बहुत सी बीवियां अलहदगी के बाद हो जाती है, अलहदगी झगड़ा हो जाते हैं, फिर किताबों में पता नहीं क्या क्या लिख देती हैं, उसको सच नहीं मानना चाहिए। बीवी की कहीं भी हर बात को अगर आप सच मान लेंगे तो बहुत मुश्किलात हो जाएगी। अब ये सियासी बात है नहीं है, कभी कभी ऐसी नहीं वो सियासत की तरफ कोई ना कोई पॉइंट ऐसा घूमता है, लेकिन उसको आप दरगुजर अगर उसमें देखने की ये जरूरत होती है, बीवी ऐसी किताबें लिख दे तो उसका शौहर उसके बारे में एक लफ्ज भी बुराई ना करे, तो उसमें इज्जतदारी किसकी है? ये तो है। तो अगर सच की तरदीद ना करे कोई तो क्या करे, तस्दीक या तरदीद की जाती है ना। अगर कोई तरदीद ही नहीं कर रहा है, वो बंदा बोलेगा, बात बढ़ेगी। मैं इनकी बात से इख्तिलाफ इनकी फेवर में ही कर रहा हूँ कि अगर किसी की भी हर बात को सही नहीं मानना चाहिए, कि चाहे वो बीवी हो चाहे वो मियां, थोड़ी बहुत तहकीक तो होनी चाहिए। हाँ? मैं तो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से, मैं समझा नहीं बात। इन्होंने ये कहा कि अगर किसी की बीवी कोई बात कहे, किसी मियाँ के बारे में जानना चाहे, तो उसकी बीवी की बात की अहमियत होती है। मैंने नहीं कहा, ये रसूल अल्लाह ने कहा है। नहीं, आपने तो ये कहा कि किताब कोई लिख दे। हमारी कोटेशंस जितनी भी रसूल अल्लाह से रिलेटेड हैं वो सिर्फ मर्दों के लिए हैं, औरतों के लिए नहीं है। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसमें बहुत कंसेशंस औरतों को दिए गए हैं दीन के अंदर, और बहुत आसानियाँ पैदा की गई हैं, बहुत इज्जत दी गई है, बहुत एहतराम किया गया है ख़वातीन का, चाहे वो माँ हो, बहन हो, बेटी हो, बीवी हो, सबका एहतराम दिया गया है। और हमारे यहाँ सिर्फ माशरे में जो बात होती है वो दूसरी और तीसरी और चौथी बीवी की बात होती है। बिल्कुल जी। अच्छा, ज़ाब्ता हयात हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ब्ते हमारे सामने है, मुस्तहरम अमल करे, तो उन्होंने भी अपनी बीवियों की ज़ाहिर इज्जत ही किया, और उससे हमें सीखना चाहिए। ज़रा मोहतरम ये बताइए कि आपसे इसलिए हमने गुफ्तगू नहीं की कि शादीशुदा हम हैं, हम तो बात कर रहे हैं, आपने शादी नहीं की ना अभी तक? नहीं, अभी तक। क्या वजह है? शादी की वजह ये है कि मैं एज नहीं, आप डिसाइड नहीं कर पा रहा, मुझे डिसाइड नहीं, कंफ्यूज हैं आप? मैं कंफ्यूज। डिसाइड के लड़की डिसाइड नहीं कर पा रहे या शादी डिसाइड लड़की डिसाइड नहीं कर पा लड़की डिसाइड। आजकल के लड़के जाहिर है 5-5 6-6 गर्लफ्रेंड होंगी, तो ये फैसला ना मैंने अपने घर वालों पे छोड़ा हुआ है। ये फैसला, हाँ, ये फैसला मैंने अपने घर वालों पे छोड़ा हुआ है। हाँ। सर ये जो बात चाह रही है फिर वही सर, मुझे 19 जुबानें सुननी है, आपने एक जुबान सुना के खत्म कर दिया सर। सना आप बताइए, पीछे पड़ गए। 19 ज़बानों में आप गाने भी गाती हैं, ब्रेक, क्योंकि आपके सॉन्ग से हमें जाना है, आप क्या सुना रही हैं आप हमें? जी सना, कि कौन सा सॉन्ग हमें सुना रही है ब्रेक पे जाने से पहले? आप वो जो है वो 3 से 4 जुबान में सुनाऊंगी, अस्थाई। ठीक है, ठीक है, ठीक है जी, हम कोशिश करते हैं जी, ये ज़बानें हम समझ में आए। म्यूजिक होगा ये। अच्छा, विदाउट म्यूजिक? हाँ, क्योंकि इनके जो है वो डिफरेंट कंट्रीज के म्यूजिक है, तो वो अच्छा, कंट्री बता दीजिएगा, मैं तो पता नहीं चला कि क्या सुना है आपने। इंडोनेशियन। अच्छा, इंडोनेशियन। Mengapa manusia menjadi musuh manusia? Mari kita pikirkan masalah di antaranya. Mari kita pikirkan, mari kita hapus, mari kita pikirkan, mari kita hapus.
German. Warm girl, meant so fine, das Menschenwort. Warm girl, meant so fine, das Menschenwort. Lost on some problem, sweet and Duncan Vina and Fan and Via, Duncan Vina and Fan and Via. Now Chinese. Why Chung Yoli Koi Chung Yoli Tadiya? Why Chung Yoli Koi Chung Yoli Tadiya? 让我们想象坚韧的问题，让我们想象坚韧的问题，让我们想象，让我们往生。पछतो जी जी इंसान दा इंसान संग दुश्मन जुड़ेगी ओ पति गुर पुगार दे इंसान दा इंसान संग दुश्मन जुड़ेगी ओ पति गुर पुगार दे सभी मुगालता पमस की तखत्म वलगवाड़ी सभी मुगाता पमस की दखत्म वलगवाड़ी इंसान दे इंसान संग दुश्मन जुड़ेगी ओ पति गुर पुगार दे। बहुत ज़बरदस्त जनाब, आप मुख्तलिफ़ ज़ुबानों में आपने गाने सुने और छोटा सा ब्रेक ले लें। ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं, कहीं मत जाइएगा। फिर यहीं से गुफ्तगू का आगाज़ होगा। हमारे साथ हमारे मौजूद मेहमान मौजूद हैं, उनसे दोबारा गपशप होगी, लेकिन इस छोटे से ब्रेक के बाद कहीं मत जाइएगा। देखते रहिए एच नाउ।